أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ایک چھوٹا سا نسخہ ان لوگوں کے لیے جن کا بچہ پڑھتا نہیں ہے یا جو ہے گھر والے کہتے ہیں میرا بچہ پڑھتا نہیں اور پڑھائی میں دل نہیں لگتا. ایسے ہوتے ہیں نا کہ پڑھائی میں دل نہیں لگتا اور اسے دل ہی نہیں لگتا پڑھائی میں, تو اس کے لیے چھوٹا سا نسخہ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس کے دل پہ ہاتھ رکھ کے, بچے کے دل پہ ہاتھ رکھ کے, اچھا سامنے پانی کے گلاس بھی رکھ لیں ٹھیک ہے, اس کے دل پہ ہاتھ رکھ کے یا مقتدر پڑھنا ہے, یا مقتدر 360 دفعہ پڑھ کے اس کے دل پہ دم کریں بچے کے ٹھیک ہے, اور پانی میں دم کر کے اس کو پانی میں تھوڑا سا پلائیں اور چہرے پہ لگائیں اور دل پہ لگائیں ٹھیک ہے نا. اور اگر چہرے پہ دل پہ نہیں بھی لگا سکتے تو بھی کوئی ذائقہ نہیں ہے, پانی ویسے پلا دیں ٹھیک ہے نا. یہ دو ٹائم کرے صبح اور شام, 360 صبح 360 رات کو, جب بھی ٹائم ہے شام سے رات کو. اچھا دوسری بات یہ, اگرچہ دو ٹائم نہیں کر سکتے لیکن ایک ٹائم ضرور کریں, یا رات کو کریں یا صبح کریں, یا مختدی پر کے دل پہ دم کریں اور جو ہے وہ پانی اس کو دم کر کے پلا دیں. اگر کوئی کسی کو پانی نہیں پلا سکتا, بعض بچے ضدی ہوتے ہیں نہیں مانتے ان چیزوں کو, تو اس کے لیے نا آپ انہیں ویسے دم کر دیں. اور اگر بعض بچے دم کو بھی نہیں مانتے ہیں, آج لبرل دور ہے بچے تھوڑے سے ماڈریٹ ہیں, اگر کوئی بڑا بچہ بھی ہو اس چیز کو نہیں ایگری کرتا ہو تو آپ کوئی مسئلہ نہیں, اسے پڑھ کے تصور میں دم کر دیں, تب بھی اللہ رب العالمین اس کے دل میں پڑھائی کا شوق پیدا کرے گا, چاہے اسکول کی پڑھائی ہو, چاہے مدارس کی پڑھائی ہو, چاہے کوئی بھی پڑھائی ہو, تو اللہ رب العالمین جو ہے اسے آسانی فرما دیں گے. جزاکم اللہ خیر, احسن الجزاء.